أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وفي الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أنت أحق به ما لم تنكه. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کے درس میں بچوں کی پرورش سے متعلق جو ہے چند مسائل آپ کے سامنے بیان کیے جائیں گے. بچوں کی پرورش کا زیادہ حقدار کون ہیں؟ پرورش کی سب سے زیادہ مستحق جو ہے بچے کی والدہ ہوتی ہیں، کیونکہ وہ بچوں کے لیے لطف و کرم میں بچوں پر شفقت اور رحمت اور ان پر جو ہے مہربانی کرنے کے سلسلے میں دوسروں سے کہیں زیادہ جو ہے اس کے اندر یہ جذبہ اور یہ رحمت و شفقت کا جو ہے جذبہ اس کے اندر پایا جاتا ہے. اس لیے ماں جو ہے بچوں کی پرورش کی زیادہ حقدار. حدیث سے بھی جو ہے اس بات کی وضاحت ہوتی ہے. سعسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک عورت جو ہے ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئی، اس کے ساتھ اس کی دو بیٹیاں تھیں. آپ نے جو ہے اسے تین کھجوریں دے دیں تو اس نے دو کھجوریں دونوں میں تقسیم کر دی اور تیسری کھجور دو ٹکڑے کر کے جو ہے اپنے بچوں کے حوالے کر دیا. تو اس واقعے کو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو آپ نے یہ واقعہ آپ سے سنایا، تو آپ نے فرمایا کہ یقیناً وہ اس بیٹیوں اپنی بیٹیوں پر رحمت و شفقت کی وجہ سے جو ہے جنت میں داخل ہو گئی. لہذا اگر ماں باپ میں سے کسی وجہ سے اگر دونوں میں ماں باپ میں جدائی ہو جائے، طلاق یا خلا یا کسی اور صورت میں، تو بچوں کی پرورش کی سب سے زیادہ حقدار جو ہے اس کی ماں ہوگی. لیکن شرط یہ ہے کہ جب تک وہ دوسرا نکاح نہ کریں. ماں اگر دوسرا نکاح کرتی ہیں تو پھر ماں جو ہے بچے کی پرورش کی حقدار نہیں بنے گی. جیسا کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مشہور روایت جو مروی ہیں اس میں کہتے ہیں، ایک خاتون اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئی اور آ کر کہا: اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میرا بیٹا جو ہے، کہا کہ میرا پیٹ اس کے لیے برتن تھا، میری چھاتی اس کے لیے جو ہے مشکیزہ تھی اور میری آغوش اس کے لیے جائے قرار تھی. اس کے والد نے مجھے طلاق دی ہیں اور اب چاہتا ہے کہ وہ بچے کو مجھ سے چھین لے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کہا: انت احق بہ ما لم تنکہی، کہ تم بچے کی زیادہ حقدار ہوں جب تک کہ تم دوسرا نکاح نہ کرو. تو یہ روایت جو ہے ابو داؤد سنن ابو داؤد کی حسن درجے کی. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین جو اوصاف اس حدیث میں جو مذکور ہیں جو بچے کی پرورش میں جو ہے ماں کے ساتھ جو ہے خاص، لہذا پرورش کی سب سے زیادہ مستحق جو ہے ماں ہے. ماں کو اس پر جو ہے باپ پر فوقیت دی جائے گی پرورش کے سلسلے میں، اور یہی قول جو ہے اکثر علماء ائمہ علماء کا ہے، اور شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے بھی جو ہے یہی فتویٰ دیا. تو ماں کے بعد بچے کی پرورش کی زیادہ حقدار جو ہے اس کی خالہ ہوگی، کیونکہ خالہ کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: الخالہ بمنزلۃ الام، کہ خالہ جو ہے ماں کے درجے میں ہوتی ہیں. اور مشہور واقعہ اللہ کے برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، صلح حدیبیہ کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ واپس ہو رہے تھے تو اس وقت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک صاحبزادی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے آئی اور اس نے چاچا چاچا کہتے ہوئے جو ہیں آئی، تو علی رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو اٹھا لیا. اور اس بچے کے سلسلے میں علی، جعفر اور زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے درمیان جو ہے اختلاف ہوا کہ کون اس کو پالے گا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے علی نے کہا: یہ میری چاچا کی جو ہے لڑکی ہیں. جعفر نے بھی یہی کہا، اور جعفر نے کہا کہ اس کی خالہ میری زوجیت میں، اور زید نے بھی کہا کہ یہ میرے بھائی کی لڑکی ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں یہ فیصلہ کیا تھا کہ خالہ جو ہے ماں کے درجے میں ہے، تو آپ نے جعفر کے حوالے جو ہے اس بچی کو کر دیا. تو اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ ماں کے بعد پرورش کی زیادہ حقدار جو ہے خالہ.
اور اگر خالہ بھی موجود نہ ہوں تو پھر جو ہے والد زیادہ اس کا حقدار ہے، کیونکہ اس سلسلے میں کوئی واضح روایت تو نہیں ہے، لیکن جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون سے کہا تھا، ابھی سنن ابی داؤد کی جو روایت میں نے پڑھی جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون سے کہا جس نے کہا کہ میرے شوہر نے مجھے طلاق دی اور چاہتا ہے کہ اس بچے کو مجھ سے چھین لیں، تو وہاں آپ نے یہ فرمایا تھا انتی احق بہ ما لم تنکہ، کہ تم اس کے زیادہ حقدار ہو جب تک کہ تم دوسرا نکاح نہ کرو۔ تو اس حدیث سے علماء نے دلیل لی ہیں کہ ماں کے بعد زیادہ حقدار جو ہے باپ ہیں، کیونکہ اختلاف جو ہوا تھا ماں باپ کے درمیان تو باپ جو ہے اس کا زیادہ حقدار ہے۔ اگر ایسی صورتحال پیش آ جائے کہ ماں بھی نہیں ہے لڑکے کی اور باپ بھی نہیں ہے، کوئی خالہ بھی نہیں ہے، تو ایسی صورت میں اس کی پرورش کا زیادہ حقدار کون ہوگا؟ تو اس سلسلے میں علماء نے لکھا ہے کہ جو امیر ہوگا، مسلمانوں کا حاکم ہوگا، سلطان، وہ یہ فیصلہ کرے گا کہ بچے کے رشتہ داروں میں سے جو قریبی زیادہ قریب جو رشتہ دار ہوگا اور اس کے اندر بچے کے تربیت کے سلسلے میں، پرورش کے سلسلے میں، رحم و کرم، شفقت اور اس طرح کی تربیت کے سلسلے میں، خیر خواہی، ہمدردی جس کے اندر زیادہ ہوگی، اس کے جو ہیں حوالے اس کو کر دیا جائے گا۔ اسی طرح یہ جو مسئلہ تھا کہ بچہ اگر بہت چھوٹا ہے تو ایسی صورت میں جو ہے ماں اس کی زیادہ حقدار ہیں جب تک کہ وہ دوسرا نکاح نہ کرے، پھر اس کے بعد میں نے کہا خالہ، پھر اس کے بعد باپ، اور باپ بھی نہیں ہیں تو ایسی صورت میں جو قریبی رشتہ دار ہوگا جس کے اندر جو ہے بچے کی نگرانی، اس کی دیکھ بھال، پرورش کے سلسلے میں جس کے اندر زیادہ جذبہ ہوگا، اس کے حوالے کر دیا جائے گا۔ یہ اس صورت میں ہے جب بچہ ابھی چھوٹا ہو، لیکن اگر بچہ سن شعور کو پہنچ جاتا ہے تو ایسی صورت میں اسلام نے جو فیصلہ سنایا ہے کہ ماں باپ کے درمیان جو ہے بیٹے کو اختیار دیا جائے گا، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بچے کو جو ہے ماں باپ کے درمیان اختیار دیا تھا۔ آپ نے فرمایا تھا ھذا ابوک و ھذہ امک، کہا بیٹا یہ تمہارے والد ہیں اور تمہاری والدہ ہیں، فخذ بیدی ایہما شئت فاخذ بیدی امہ فانطلقت بہم۔ یہ صحیح روایت ہے سنن ابی داؤد اور سنن ترمذی کی، جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے ارواء الغلیل میں صحیح قرار دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہاری والدہ اور تمہارا باپ ہے، جس کا ہاتھ تم تھامنا چاہو تھام سکتے ہوں، پکڑ سکتے ہوں پکڑ لو۔ تو کہتے ہیں راوی کہ اللہ کے اس بچے نے جو ہے اپنی ماں کا ہاتھ تھام لیا اور اس کے ساتھ وہ چلی گئی۔ اسی طرح ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، یہ بھی ابو داؤد کی صحیح روایت ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لڑکے کو اس کے ماں باپ کے درمیان جو ہے اختیار دیا تھا۔ اس کے علاوہ اگر بچے سے جو ہے والدین میں سے کسی ایک کو اختیار کرنا اگر مشکل ہو جائے تو ایسی صورت میں قرا ڈال کر جو ہے فیصلہ کر دیا جائے گا، جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، سنن ابی داؤد میں صحیح روایت ہے۔ آپ نے فرمایا کہ استہما فیہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تم دونوں اس بچے کے متعلق جو ہے قرآن ڈال لو۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب زاد المعاد میں فرماتے ہیں کہ ماں باپ میں سے جو بھی بچے کی زیادہ صحیح جو ہے اسلامی تربیت کر سکتا ہو بچے کو جو ہے اسی کے سپرد کر دینا چاہیے۔ تو بچوں کی تربیت سے متعلق یہ چند اہم مسائل تھے۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں جو مسائل ہم نے سنے ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اور اسی کے مطابق جو ہیں شریعت نے جو فیصلہ کیا ہے، جو حکم دیا ہے، اسی کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔